عوام کن غلام غوث ہے. میں نے حضرت سے پوچھا آپ کو میڈیکلی بہت ایشوز ہے, کہا ہاں. تو میں نے مجھے کہنے لگے کہ آپ کیا ایڈوائز کرتے ہیں. میں نے کہا اس کو کیا میں ایڈوائز کروں جو غوث پاک کے کرم پہ چل رہا ہو. اللہ اکبر. انہوں نے خود کہا مجھ پہ غوث پاک کا کرم ہے. تو سنو یہ کرم صرف یہاں پہ نہیں ہے, قبر میں بھی آئے گا. اور کیسے آئے گا؟ سنو غوث پاک کے دیوانوں, رات کے 3:30 بجنے والے ہیں, 3 بجنے والے ہیں. فرماتے ہیں توجہ رکھیں, توجہ ٹائم نہیں ہے. خواجہ غریب نواز سے پہلے ایک اور منقبت میری پڑھی ہوئی غوث پاک کی بارگاہ میں, بہت ہی پیارا کلام ہے. میری نسلوں کا نعرہ ہے میں غوث پاک کے صدقے. میری نسلوں کا نعرہ ہے, یہ نعرہ یاد کر لو, نسلوں میں بھی ڈالنا ہے. میری نسلوں کا نعرہ ہے عاشق غوث اعظم کے, میری ہے دوستی ان سے جو عاشق غوث اعظم کے. سبا پر جل کے رنگتا ہے, سبا پر جل کے رنگتا ہے, میں غوث پاک کے صدقے. میرے اپنے حسب حال ہے, جو صدمہ غم کا لگتا ہے کرم یا غوث کہتا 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 کہتا, جو صدمہ غم کا لگتا ہے کرم یا غوث کہتا ہو. میری ماں نے سکھایا ہے, میری ماں نے سکھایا ہے, میں غوث پاک کے صدقے. خواجہ صاحب کی منقبت پڑھیں گے مل کر. ہمارے سید جامی میاں نے کہا کہ آپ یہ کلام آج سنا دیں محدث اعظم کے چوچھوی رحمت اللہ علیہ کا.
تو میں یہ کلام سے پہلے ایک اور خواجہ صاحب کی کلام جو 17 سال پہلے میں نے خواجہ غریب نواز کے دربار میں پڑھا تھا. در خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے رہنے کو سلامت رکھے ابھی حاضری دے کر آیا ہوں. سوالی کو کھڑا رہنے دو در خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو چشتی بھی ہے, قادری بھی ہے, سہروردی بھی ہے, نقشبندی بھی ہے. سنو, محشر کے دن, محشر کے دن, محشر کے دن جب تک بھی جب تک تھے تو کوئی پوچھے تانا تانا تم نے خرید خرید کر دیا. روزے میں محشر گناہگار کے کام آئے گا, روزے میں محشر گناہگار کے کام آئے گا. وارثی رنگ چڑھا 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 ایک استائی ایک انترا سنے, اس نسبت سے سنے کہ کس کا لکھا ہوا ہے. اور بہت مقبول ہوا. اے آل نبی خواجہ اولاد علی خواجہ, اے آل نبی خواجہ اولاد علی خواجہ, حسین کے گلشن کو زہرا زہرا علی خواجہ, ہاتھوں میں تمہارے وہ انشاء علی خواجہ, اے آل نبی خواجہ اولاد علی خواجہ, پجڑی کو بنا کس کس کی بھری ہے, کس کی بھری ہے, کس کی بھری ہے, سب کو مل رہا ہے نا. کہو اونچا اونچا بابا سے بلند کہو, بلند کہو. بھر لے دے گے اسے گھر پر جھونی کو سب کو ساجا, دنیا کے لانی خاجا, اوکے پا اوکے پا اوکے خاجا, سجا کو بنا دے دے گلال یمنی خاجا. کیا بات بات ہے, بات ہے اب تک جو میری نہ بنی خواجہ, بجڑی کے بنانے میں کیوں دیر لگی خواجہ, خواجہ اولاد علی خواجہ, شاہ دل پر وہ سہرا سہرا علی خواجہ. مکتا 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 کس شان سے محفل کی رونق
ہو سجی ہو سجا سجا Yeah.